بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی کوئی پودا لگاتا ہے کہ کوئی بھی زراعت کاشت کرتا ہے، کوئی بھی چیز کاشت کرتا ہے، اور اس سے کوئی پرندہ یا کوئی انسان کچھ کھاتا ہے، تو یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے. یعنی معلوم ہوا کوئی بھی چیز انسان زمین میں کاشت کرتا ہے، اس سے کوئی انسان کوئی چیز کھا لے، کوئی پرندہ کوئی چیز کھا لے، اللہ رب العالمین اس کے اوپر بھی اس انسان کو صدقے کا ثواب نصیب فرمائیں گے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے پودے کاشت کریں، ایسے لگائیں کہ اس کی وجہ سے دوسروں کا فائدہ ہو، چاہے وہ فائدہ انسان کا ہو یا کسی جانور کا ہو، کسی پرندے کا ہو، تاکہ ہمیں صدقے کا ثواب ملتا رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.